السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں دوستو آپ تمام حضرات خیریت سے ہوں گے۔ اللہ سے دعا ہے جہاں بھی آپ ہیں اللہ آپ کو خوشی اور سلامتی کے ساتھ محفوظ رکھے۔ دوستو آج آپ حضرات کی خدمت میں خواب میں حلال یا حرام جانور کو ذبح کرنے کی کیا تعبیر ہوتی ہے، یا اسی طریقے پر خواب میں جانور کو کوئی بیچتے فروخت کرتے ہوئے اپنے آپ کو دیکھیں تو اس کی کیا تعبیر ہے، اسی طریقے پر اگر کسی نے خواب میں سر کٹا ہوا جانور دیکھا کہ اس کا سر کٹا ہوا ہے تو اس کی تعبیر کیا ہوتی ہے، یہ چند خوابوں کی تعبیر میں پیش کرنے والا ہوں۔ خواب اور تعبیر کا سلسلہ شروع کرنے سے پہلے آپ سے ایک درخواست یہ ہے کہ اگر آپ ہماری یہ ویڈیو یوٹیوب چینل پر دیکھ رہے ہیں تو چینل سبسکرائب کر لیجیے، اور اگر فیس بک پیج پر دیکھ رہے ہیں تو ہمیں وہاں بھی فالو کیجیے۔ پہلا خواب ہے حلال جانور کو ذبح کرتے ہوئے دیکھنا۔ کسی نے خواب میں حلال جانور، یعنی وہ جانور جن کا مسلمان کے لیے کھانا جائز ہے، جو حلال ہیں، ان میں سے کوئی بھی اگر کسی بھی جانور کو ذبح کرتے ہوئے دیکھے تو اس کی تعبیر کیا ہوتی ہے، یاد رکھیں اس کی تعبیر یہ ہوتی ہے کہ یہ خواب دیکھنے والے کی سعادت مند، خوش نصیب اور خوش بخت ہونے کی نشانی اور علامت ہے۔ اور اسی طریقے پر ایک تعبیر یہ بھی ہے کہ خواب دیکھنے والے کو حلال مال، حلال روزی ملنے کی جانب بھی اشارہ ہے۔ حلال جانور کو خواب میں ذبح کرنا یہ سعادت مندی کی بھی بات ہے، اور اسی طریقے پر یہ حلال روزی ملنے کی جانب بھی اشارہ ہوتا ہے۔ دوسرا خواب ہے حرام جانور کو ذبح کرنا، یعنی کوئی مسلمان خواب میں ایسے جانور کو ذبح کرتے ہوئے دیکھے کہ جن کا کھانا حرام ہے، جن کا استعمال کرنا جائز نہیں ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا بد نیت ہوگا، بد چلن ہوگا، بد کردار ہوگا، اور اسی طریقے پر حرام خور بھی ہو سکتا ہے۔ یعنی حرام جانور کو ذبح کرنے کا خواب اچھا نہیں ہے، بلکہ خواب دیکھنے والے کے بد چلن، بد کردار اور حرام خور ہونے کی دلیل اور نشانی ہوتا ہے۔ نمبر تین، جانور کو بیچنا۔ کسی نے خواب میں اپنے آپ کو دیکھا کہ وہ جانور بیچ رہا ہے، جانور فروخت کر رہا ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا تواضع اختیار کرے گا، یہ سامنے والے کو عزت دے گا اور اپنے آپ کو اس سے کمتر سمجھے گا، اور اپنی اس اچھی عادت کی بنیاد پر لوگ اس کی خوب عزت کریں گے۔ یہ بہت بڑی بات ہے سامنے والے کو عزت دینا اور اپنے آپ کو چھوٹا سمجھنا، متواضع بن جانا کسی کے سامنے، تو اس کی تعبیر بھی یہی ہے کہ لوگوں کی نظر میں یہ اتنا محبوب اور پسندیدہ ہوگا کہ لوگ اس کی بہت زیادہ عزت کریں گے، یہ جانور بیچنے کی تعبیر ہوتی ہے۔ نمبر چار، سر کٹا ہوا جانور دیکھنا۔ کسی نے خواب میں سر کٹا ہوا جانور دیکھا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کو فائدہ ہوگا، عزت پائے گا، اور اگر خواب دیکھنے والا بیمار ہے تو جلدی اس بیماری سے صحت اور شفا پالے گا۔ دوستو یہ ہم نے آپ حضرات کی خدمت میں حلال حرام جانور کو ذبح کرنے اور اس سے متعلق چند خوابوں کی تعبیریں پیش کی ہیں۔ امید کرتے ہیں ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، دعاؤں کی درخواست ہیں، پھر ملیں گے انشاءاللہ کسی نئی اور اچھی ویڈیو کے ساتھ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔